بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أهل السنة والجماعة كعقيدة قرآن والسنة كروشني سلف صالحين كمفهوم كمطابق عقائد کے دوسرے اصل کے متعلق بات کر رہے تھے پچھلے درس میں, ایمان اور ایمان کے متعلق بعض احکام اور مسائل. ایمان کے متعلق جو اہم باتیں ہم وہ کر چکے ہیں. ایمان کی ضد کفر ہے, کفر کے متعلق چند اہم مسائل بیان کرتے ہیں آج کے درس میں. کفر کی تعریف, کفر کا معنی کیا ہے؟ عربی لغت میں کفر کے معنی ہیں چھپانا یا کسی چیز کو ڈھانپنا. کفر کسی چیز کو چھپانا یا کسی چیز کو ڈھانپنا. کیونکہ کافر جو ہے اگر غور کیا جائے حق کو چھپاتا ہے اور اسے جھٹلاتا ہے. اور شرعی اصطلاح میں یا شریعت میں کفر کا مطلب ہے جان بوجھ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو جھٹلانا, جان بوجھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو جھٹلانا اور اس کا انکار کرنا, یا دین کے کچھ حصے کا انکار کرنا, پورے دین کا انکار کرنا اور جھٹلانا, یا دین کے کسی بھی حصے کو جھٹلانا اور اس کا انکار کرنا, اسے کہتے ہیں کفر. تو کفر کا اصل معنی کیا ہے؟ انکار کرنا اور جھٹلانا. شرک میں کیا ہوتا ہے؟ مشرک بھی تو کافر ہے نا, ہے کہ نہیں؟ تو مشرک کیسے کافر ہے؟ بارک اللہ فیک. توحید کا منکر ہے, اور توحید دین کا صرف حصہ نہیں بلکہ بنیادی حصہ ہے, اساس ہے دین کی. جس نے توحید کا انکار کیا وہ کافر ہے. تو ہر مشرک کافر ہے, لیکن ہر کافر مشرک نہیں. یہ معمہ ہے, اسے کون حل کرے گا؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ ہر مشرک تو کافر ہے, لیکن ہر کافر مشرک کیوں نہیں ہے؟ جی بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی بتائیں. اس کی مثال آپ نے صحیح فرمایا. دیکھیں, جو دین کو گالی دیتا ہے کیا ہے؟ کافر. مشرک ہے؟ مشرک نہیں ہے. یعنی اس نے مشرک مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حق میں کسی کو شریک کرنا. اللہ تعالیٰ کے تین حق ہیں, حق الربوبیہ, حق العبادہ اور حق الاسماء والصفات. یہ خاصیت اللہ تعالیٰ کے لیے تین حقوق ہیں. ان میں سے کسی کوئی ایک حق یا اس کا ایک کوئی حصہ بھی کسی مخلوق کے لیے صرف کرنا, یہ شرک ہے. لیکن جو دین کو گالی دیتا ہے, جو دین کا مذاق اڑاتا ہے, اس نے کیا کیا؟ کفر کا ارتکاب کیا. اس نے کسی اللہ تعالیٰ کا کسی حصے میں سے کوئی حصہ کسی مخلوق کو نہیں دیا, تو دین کو گالی دینے والا کافر ہے. یہ کفر جو ہے اس کی بہت سارے برانچیں ہیں, بہت سارے حصے ہیں. ان میں سے ایک دین کو گالی دینا ہے, دوسرا دین کا مذاق اڑانا ہے, تیسرا جادو ہے, چوتھا شرک ہے. تو مختلف ہیں, بدعہ مکفرہ کرنے والا, اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا مکمل انکار کرنے والا, یہ سارے جو اعمال ہیں. قرآن مجید کو جھٹلانے والا, قرآن مجید کی آیتوں نجاست سے نکلنا, نعوذ باللہ, یہ سب کفری اعمال ہیں. تو کفر ہیں سارے. تو ہر مشرک کافر ہے.
لیکن ہر کافر مشرک کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ کفر میں داخل ہونے کے لیے نعوذ باللہ شرک کیا جائے. شرک کے اور بھی بہت راستے, کفر کے اور بھی بہت سے راستے ہیں شرک کے علاوہ. بات سمجھ آئی کہ نہیں؟ جو جی ہاں, دین کے حصے کو چھوڑ دیا نا, دین کے حصے کا انکار کرنا, جھٹلانا یا چھوڑ دینا. جی نہیں, ترک اور چیز ہے. یعنی دین کے حصے کو چھوڑنا بھی آپ کے پاس درست ہے, وہ بھی یعنی زبان سے تو انکار نہیں کرتا تو عمل سے تو انکار کر رہا ہے. وہ عمل سے انکار ہی ہے. یعنی انکار صرف زبان سے, یاد رکھیں جب ہم کہتے ہیں جھٹلانا یا انکار کا, صرف زبان سے نہیں ہے, یہ عمل بھی شامل ہے اس میں. تو تارک الصلاح, یعنی یہ آگے آئے گی تفصیل, اسے میں صرف عبادات کی بات نہیں کی کیونکہ اس میں اختلاف ہے. تارک الصلاح تو کافر ہے, لیکن اصل کفر کی بنیاد کیا ہے؟ جھٹلانا. جسے دین کے کسی حصے کو جھٹلایا تو وہ دار اسلام سے خارج ہے. اور اصل جھٹلانا زبان سے ہوتا ہے, یاد رکھیں. دل سے جھٹلانا جو ہے وہ عقیدہ ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہم نہیں جانتے. منافق نے کیا دل سے جھٹلایا ہے, لیکن ظاہر وہ نماز بھی پڑھتے, روزہ بھی رکھتے ہیں, اسلام کہتے ہیں, وہ مسلمان ہیں, ان کی حقیقت اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. اور لیکن جو زبان سے جھٹلاتا ہے یا اپنے عمل سے دین کے کسی حصے کو جھٹلاتا ہے, وہ یاد رکھیں, اس بات میں وضاحت کر دوں, عمل سے جھٹلانا ہمیشہ کفر نہیں ہوتا. یعنی عمل سے بعض اوقات کوئی شخص کوئی ایسا عمل کرے جو ظاہراً کفر ہو, ضروری کہ وہ کفر ضروری نہیں ہے. اور تکفیر کے رابطے میں تفصیل بیان کر چکا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ کفر کے ارتکاب کرنے والا بھی کافر ہو. تو تکفیر مطلق تکفیر معیہ میں فرق ہے. اور پھر جو شخص کوئی فرض عبادت چھوڑ دے, ترک کر دے, یا جیسے کہ لوگ روزہ نہیں رکھتے یا زکات نہیں دیتے, تو یہ کافر نہیں ہے. تو ترک میں بھی صرف نماز کو خاصیت دی گئی ہے کیونکہ اس کی دلیل ہے نماز کی. اور اس کی تفصیل میں انشاءاللہ وقت آنے پر بیان کروں گا. کفر کی قسمیں اہل سنت و جماعت کے علماء نے قرآن مجید کی آیات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کا جائزہ لینے کے بعد ان سے استنباط کیا ہے کہ کفر کی دو قسمیں ہیں. نمبر ایک کفر اکبر, یعنی بڑا کفر جو دار اسلام سے خارج کر دیتا ہے اور ایمان کا مکمل منافی ہے, اور کفر اکبر والے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوزخ میں رہیں گے ابو جہل, ابو لہب, فرعون اور حامان, نمرود کے ساتھ. اور دوسری قسم ہے کفر اصغر کی, اسے چھوٹا کفر کہتے ہیں. اور چھوٹا کفر ہر وہ کفر ہے جس کا شریعت میں, یا جسے شریعت میں کفر کے نام سے بیان کیا گیا لیکن دائرہ اسلام سے خارج نہیں کیا گیا, اس کے مرتکب کو دائرہ اسلام سے خارج نہیں کیا گیا. اور ایسا شخص جو یعنی جو کفر اصغر کا مرتکب ہوتا ہے, وہ اس کا شمار گناہ اکبر و کبائر میں ہوتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے. اگر اللہ تعالیٰ چاہے اپنے فضل و کرم سے اسے معاف کر دے, اور اللہ تعالیٰ چاہے اپنے عدل و انصاف سے جہنم میں اسے سزا دے جب تک کہ اس کے گناہ دھل نہیں جاتے, اس کے بعد وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. اور اس کی مثال اور دلیل صحیح مسلم میں نبی کریم صحیح بخاری کی روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمان کو گالی دینا گناہ ہے اور اسے قتل کرنا کفر ہے. مسلمان کو گالی دینا فسوق ہے, گناہ ہے, نافرمانی ہے, اور اسے قتل کرنا کفر ہے. یعنی مسلمان کا قاتل کافر ہے, لیکن کون سا کافر ہے؟ کفر اصغر ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے, وَإِن طَائِفَتَيْنِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا, اگر دو گروہ مومنوں میں سے آپس میں جنگ کریں اور ایک دوسرے کو قتل کریں, تو مومن ایمان کا لفظ, ایمان کی صفت کو چھیننا نہیں ہے, موجود ہے, اگرچہ عمل جو ہے اس میں قتل ہے. تو جب آیت کو حدیث عام سامنے رکھتے ہیں تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ یہ کفر اصغر کفر اکبر نہیں ہے. اور یہی فرق ہے, یاد رکھیں, اہل سنت و جماعت کے علماء کا اور اہل بدع خرافات کے علماء کا. اہل بدع جو ہیں وہ صرف ایک
حصے کو لیتے ہیں، اگر نصوص ہیں یعنی دلائل ہیں تو وہ وہی لیتے ہیں جو ان کے ہوا نفس کے مطابق ہو، اور ان کو چھوڑ دیتے ہیں جو ان کے مخالف ہیں، ان کا ذکر نہیں کرتے، ان کی طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں، اور اگر کوئی تاویل ان کو مل جائے تو اس کی تاویل کرتے ہیں. خوارج اہل بدع میں سے یہی کام کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں مسلمان، وہ کہتے ہیں کہ مسلمان کا قاتل کافر ہے، دائر اسلام سے خارج کفر اکبر ہے، دلیل سے بخاری کی روایت ہے. یہ تو بھی آیت کے بارے میں آپ کیا کریں گے؟ آیت میں مومنوں کا لفظ موجود ہے، اگر کافر ہوتا اللہ تعالیٰ کبھی کافر کو مومن کہتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ اور جو مرجی ہیں وہ دوسری سمت میں ہیں بالکل، وہ کہتے ہیں کہ قاتل بھی مومن ہے، پکا مومن ہے، پکا مومن ہے قاتل بھی. احسن جماعت نے کیا کیا؟ بیچ والا راہ اختیار کیا، وسط ہیں، انصاف کرنے والے ہیں. دونوں آیت کو اور حدیث کو آمنے سامنے رکھا، آیت سے یہ اخذ کیا کہ وہ مومن ہے، حدیث سے یہ اخذ کیا کہ اس نے کفر کا ارتکاب کیا ہے. مومن کیسے کافر ہو سکتا ہے؟ کبیرہ گناہ کر کے، کفر اکبر نہیں بلکہ یہ کفر اصغر ہے. تو کبیرہ گناہ کرنے والا، پیچھے درس میں گزر چکا ہے، رسول جماعت کا عقیدہ ہے کہ وہ مومن ہے اپنے ایمان سے، فاسق ہے اپنے کبیرہ گناہ سے. اللہ تعالیٰ چاہے تو اپنے فضل و کرم سے اسے معاف کر دے، جنت میں داخل کر دے ابتداءً، یا اللہ تعالیٰ چاہے تو اپنے عدل و انصاف سے اسے جہنم میں سزا دے، جب تک اس کے گناہ دھل نہیں جاتے اس کے بعد وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. کفر اصغر کے متعلق جو اہم باتیں ہیں اور احکام ہیں انشاءاللہ آگے بیان کریں گے. کفر اکبر کے متعلق بات کر رہے تھے، تو کفر اکبر کی قسمیں، پھر کفر اصغر کی قسمیں بیان کرتے ہیں. کفر اکبر کی قسمیں، نمبر ایک کفر التکذیب، جھٹلانے کا کفر، جھٹلانا کفر التکذیب، تکذیب کذب سے، جھوٹ سے تکذیب، کذب یکذب تکذیبا کیا ہے؟ مصدر ہے. مصدر میں دو چیزیں پائی جاتی ہیں، کیا؟ انتہا، بارک اللہ فیک، انتہا، مبالغہ، انتہا، اور استمراریہ، ثبوت، یعنی ہمیشہ لمبے عرصے تک. وہ یہاں پر تکذیب کا مطلب ہے کہ جھٹلانے کی انتہا، یعنی انسان جھوٹ بولتے ہیں، سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے؟ وہ ہے جو انسان کو کفر تک لے جائے. تو کفر تکذیب، کفر تکذیب جھٹلانے کا کفر. کفر کی یہ قسم جو ہے بہت قلیل ہے، یاد رکھیں، کم ہے، کم، اگرچہ لوگوں کو یوں لگتا ہے کہ بہت زیادہ ہے، یہ بہت کم ہے. اور اس میں کافر جو ہے، جو اس کا مرتکب ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا کسی نبی کو جھٹلاتا ہے، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جھٹلاتا ہے یا کسی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جھٹلاتا ہے. اور یہ جھٹلانا صرف زبان سے ہوتا ہے، یہ جھٹلانا زبان سے ہوتا ہے، دل سے کیوں نہیں؟ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی آیتیں اتنی عظیم ہیں کہ دنیا میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں آیا جس نے دل سے جھٹلایا ہو. دل سے یقین کرتے مانتے ہیں، لیکن کسی اور وجہ سے زبان سے جھٹلا دیتے اور کافر بن جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورۃ انعام آیت نمبر 33 میں، یہ لوگ تمہیں نہیں جھٹلاتے مگر یہ ظالم لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں. تم نہیں جھٹلا سکتے، یہ جو حقائق اور معجزات اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں، اس کائنات کا تدبر کرنے کے بعد انہیں یقین ہو جاتا ہے کہ اس کائنات کو چلانے والے صرف ایک ذات ہے، اللہ تعالیٰ. اور یہ بت جو ہیں سارے کیا ہیں؟ ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کر دے، جو پورے جہان کا مالک ہے. پورے جہان کا مالک ایک ہی ذات ہے، مشکل کو شہاج تروا صرف ایک ہی ہے. تم ان کو کیوں پوچھتے ہو؟ اس لیے کہ یہ ہمیں اس رب عظیم کے قریب کر دیں، اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے نزدیک اور قرب حاصل کر لیں. تو بات سمجھ آئے، کفر تکذیب بہت کم ہے، جنہوں نے جھٹلایا ہے اپنے دل سے نہیں جھٹلا سکتے. اتنی عظیم آیات کو دیکھ کر کوئی شخص بھی
कोई साइंटिस्ट या कोई जाहिल ये नहीं कह सकता कि ये कायनात ऐसे ही आई है, जो कहते कोइंसिडेंसली ऐसे ही आई है वो हकीकत को झुटलाते हैं, और हकीकतों को झुटलाने वाले बेअकल होते हैं। याद रखें, अगरचे जो लोग आए हैं जैसे देहरिया हैं बहुत कम हैं, याद रखें देहरिया बहुत कम है, और जो एक रशिया का वजूद था आपके सामने है, टुकड़े टुकड़े हो गया है, ना उनका नजरिया अभी रहा है और ना ही कोई वो ताकत वो उनकी जमीन रही है। याद रखें, अगरचे सोच मौजूद है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी मौजूद थी, लेकिन बहुत कम है। हकीकत अल्लाह ताला की हकीकत देखे, दिल की बात हम नहीं जानते, अल्लाह ताला बयान कर दी है कि ये लोग ए मेरे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हकीकतन तुम्हें झुटलाते हैं, तुम्हें नहीं झुटलाते, अल्लाह ताला की आयतों का इंकार करते हैं हक जानने के बाद। क्यों? प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झुटला सकते ही नहीं है, क्योंकि हक को झुटला सकता है? जो नजर भी आ रहा है, समझ में भी आ रहा है, तो जानबूझ के छोड़ने वाला, इसे कहते हैं तकदीब, झुटलाने वाला। दूसरी किस्म का कुफर है कुफर अल इबा वल इस्तिकबार, तकब्बुर का कुफर, तकब्बुर का कुफर, इबा और इस्तिकबार, तकब्बुर का कुफर, इबा वल इस्तिकबार, तकब्बुर का कुफर भी कहते हैं, इसे इबलीसी कुफर भी कहते हैं, इबलीस से। इसमें काफिर अल्लाह ताला के अहकाम और अल्लाह ताला का दीन का तकब्बुर की वजह से दीन को झुटलाता है। इसकी मिसाल इबलीस और फिरौन अपने दिलों में मान चुके थे, मगर तकब्बुर की वजह से काफिर बन गए। अल्लाह फरमाते हैं وجحدوا بها واستيقنت انفسهم ظلما وعلوا وجحدوا بها كما توحيد کا انکار کیا، اس کو کفر جحود بھی کہتے ہیں، یہ سب اس کے نام ہیں، جحود ہے، ابا استکبار۔ لیکن واستيقنت انفسهم، اپنے نفس کے اندر لوگوں نے یقین تھا تو پھر جھٹلایا کیوں؟ ظلما وعلوا، ظلم کیا اور علو، تکبر کی وجہ سے جھٹلا دے کلمہ توحید کو۔ تیسرے نمبر پہ کفر الاعراض، منہ موڑنے کا کفر۔ اس میں کافر اپنے دل سے اپنا منہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور ان کے دین سے موڑ لیتا ہے۔ کافر جو ہے، منہ موڑنے کا مطلب یہ نہیں کہ صرف چہرہ موڑ دے، منہ موڑنے کا مطلب ہے کہ اپنے دل سے دین سے ہٹ جاتا ہے، دور ہو جاتا ہے، منہ پھیر لیتا ہے، نہ اس کی تصدیق کرتا ہے اور نہ اسے جھٹلاتا ہے، نہ اس سے دوستی رکھتا ہے اور نہ ہی دشمنی۔ اسے کہتے ہیں کفر الاعراض، الاعراض، اعراض یعنی منہ موڑنا۔ کفر الاعراض کی تقریباً 10 صورتیں ہیں، میں بیان کر دیتا ہوں۔ نمبر 1، دین اسلام سے منہ موڑنا مکمل طور پہ، مکمل طور پہ دین اسلام سے منہ موڑنا، جیسا کہ عام کافر ہے، عیسائی، یہودی، ہندو جو آج کل موجود ہیں، ان میں مکمل منہ موڑا ہوا ہے۔ نمبر 2، کلمہ پڑھنے کے بعد دین اسلام سے مکمل طور پر منہ موڑنا، کلمہ تو پڑھ لیا لیکن اس کے بعد دین کے کس حصے پر بھی عمل نہیں کیا اور دین کی طرف دیکھا ہی نہیں، نہ ہی اس کے عقیدے کا پتہ ہے، بس وہ مسلمان گھر میں پیدا ہوا ہے، بس اس کو یہ پتہ ہے، کبھی زندگی میں ایک سجدہ نہیں کیا اپنے رب کو، منہ موڑا ہوا ہے اس نے۔ یہ بھی کفر اعراض کی دوسری صورت ہے۔ تیسری صورت، کلمہ پڑھنے کے بعد دین اسلام کے اصول اور عقائد کے بنیادی اصول سے دوری اختیار کرنا، نہ علم نہ عمل۔ کلمہ پڑھنے کے بعد دین اسلام کے اصول اور عقائد کے بنیادی امور سے دوری اختیار کرنا، بنیادی اصول سے، نہ علم اور نہ عمل ہے۔
जो पहला था इससे पहले वाला जो था वो उसूल है या फुरू कुछ उसे पता ही नहीं है, ये जो दूसरा है ये बुनियादों को उसे पता नहीं है, अकीदे का पता नहीं है, लेकिन इबादत में अच्छा हो सकता है, यह अकीदा पता नहीं, वो ये जानता कि नमाज इबादत है लेकिन वो इबादत भी नहीं करता, ये तीसरी सूरत जो है। चौथी सूरत जो है कलमा पढ़ने के बाद उसूल का इल्म तो है लेकिन अमल नहीं, उसूल का इल्म यानी अकाइद का इल्म वो जान चुका है लेकिन उस पर अमल नहीं है, कैसे यानी उसे सही जाना नहीं है, कलमा तौहीद को उसने सही जाना नहीं है, इबादत में वो माहिर है, इबादत में वो माहिर है, आबिद है, जाहिद है, दुनिया को छोड़ा हुआ है लेकिन अकीदे के मुताबिक कुछ पता नहीं उसे, कब्र का तवाफ करता है, कब्र वाले के लिए ज़िबह करता है, नजर नियाज करता है, तो यह शख्स भी क्यों मुशरिक है, क्यों काफिर है, कुफ्र अकबर, क्योंकि उसने कलमा तो पढ़ा है लेकिन किस चीज से एराज किया है, अकीदे की बुनियादी इल्म से उसने एराज किया है, कलमा तौहीद उसने एराज किया है, वो मोड़ा है। पांचवी सूरत कलमा पढ़ने के बाद उसूल का इल्म नहीं उसूल का इल्म बिल्कुल नहीं लेकिन इबादत में यह भी माहिर है, क्या फर्क है दोनों में, पहला जो था वो आलिम था जैसा कि आम पीर और मुर्शिद होते हैं, दूसरा जो है ये जो जिसकी मैं अभी बात करूं ये आम ही है, अवाम उन्नास में से है, दुनिया में ये PhD होगा दुनिया के एतबार से, दुनिया के उलूम के एतबार से प्रोफेसर होगा, मेडिसिन का हो सकता है, किसी और चीज का भी हो सकता है, लेकिन दीन के उमूर में कोई पता नहीं है उसे, तौहीद क्या है, तौहीद किसे कहते हैं, तौहीद के अरकान क्या है, शुरूत क्या है, शिर्क क्या होता है, कैसे होता है, कब होता है, वो कौन से अमाल है जो शिर्क में गर्क कर देते हैं, नहीं, नमाजी है, रोजे भी रखता है, इबादत में माहिर है इबादत में, और यह भी दीन से मुंह मोड़ना, यह भी कुफ्र अकबर की एक सूरत है। छठी सूरत दीन कलमे तौहीद पढ़ने के बाद उसूल का इल्म तो है यानी शरीयत का इल्म तौहीद का इल्म हासिल करके करते गुलू के दर्जे पर पहुंच गया, हद गुजर गया, ऐसी हद गुजर गया कि उस पर अमल अब वाजिब ना रहा, अब इल्म है लेकिन अमल नहीं, और अमल कोई भी नहीं। इसकी मिसाल वो सूफी बुजुर्ग जो विलायत का दावा करते हैं कि हम अल्लाह ताला के वली हैं और इतने बुलंद दर्जे पर फाइज हैं कि हमारे ऊपर फर्ज इबादतें माफ कर दी गई, जी ईमान यकीन यकीन करना, वअबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त इबादत करते रहो जब तक के तुम्हें मौत नहीं आ जाती, यकीन यानी मौत, और ये लोग कहते हैं उस वक्त इबादत करो जब तक के तुम्हें यकीन इल्म यकीन नहीं हासिल हो जाते, इल्म यकीन होता है इल्म लदुनिया, जब तक तुम पहुंच नहीं जाते, कहां पर पहुंच जाते हो, अल्लाह ताला की जियारत जब तक नहीं होती, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ियारत नहीं, अल्लाह ताला की ज़ियारत ये लोग करते हैं, नऊज़ु बिल्लाह मिन अल-ख़ुज़लान। बहरहाल असरार हकीकी एक किताबचा है, इसकी वजाहत मैं कल के दर्स में करूंगा इंशाअल्लाह, लेकिन इसमें एक खत है, एक वली दूसरे को खत लिखता है अपरेश पे, और उसमें यह बयान करता है कि ये जो नमाज है, रोजे हैं, जकात है, हज है, ये सारे के सारे अहमाल जो हैं ये नहीं करने चाहिए, जो ये अहमाल करता है वो मुनाफिक है, लोगों को दिखावे के लिए करता है, नमाज दिल से पढ़ो, जकात दिल से दो, हज दिल से करो, रोजा भी दिल में रखो। तो यहां पर
کفر اعراض کیوں ہے یہ؟ کہ اس نے شریعت مکمل شریعت سے منہ موڑا ہوا ہے، اور جو اس نے شریعت کا علم حاصل کیا ہے اس سے بھی وہ منہ موڑ چکا ہے، اعراض کر چکا ہے. ساتواں طریقہ منہ موڑنے کا لیکن کفر اکبر نہیں ہے، استثناء ہے. ساتواں جو سورت ہے کلمہ توحید پڑھ چکا ہے، اصول کا علم ہے، عبادات میں نماز بھی پڑھتا ہے لیکن باقی فرائض کو ترک کر دیتا ہے، باقی فرائض کو ترک کر دیا، چھوڑ دیا، نماز پڑھتا ہے وہ، تو ایسا کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے وہ لیکن کافر نہیں ہے. اس سے پہلے ایک سورت ہے وہ یہ لکھ لیں کہ کلمہ پڑھا ہے، علم بھی ہے لیکن نماز بھی نہیں پڑھتا، تو یہ باقی عبادات کرتا ہے، تارک الصلاۃ کافر، یاد رکھیں. یہ پچھلی ایک سورت میں آگے، اسے میں نے کو الگ سے بیان نہیں کیا، پچھلی دوسری سورت میں آ گیا تھا. یہ آٹھویں سورت ساتواں تھا کہ کلمہ پڑھ چکا ہے، اصول کے علم بھی ہے لیکن عبادات میں صرف نماز پڑھتے، باقی عبادات نہیں کرتا کوئی بھی. آٹھویں سورت کلمہ پڑھ چکا ہے، اصول کا علم بھی ہے، عبادات کا علم بھی ہے لیکن کبھی کیا کبھی نہ کیا، روزہ کبھی رکھا کبھی نہ رکھا. جو پہلے سورت تھی وہ ترک تھا، صرف نماز تھی، یہاں پر نماز تو پڑھتا ہے باقی عبادات بھی کرتا ہے لیکن کبھی کی کبھی نہ کی، تو اس نے بھی منہ موڑا ہوا ہے لیکن کسی نہ کسی طریقے سے منہ اس نے بھی موڑا ہوا ہے. نواں طریقہ جو ہے کلمہ پڑھ چکا ہے، اصول کا علم بھی ہے، عبادات میں غلو کر کے نئی عبادت ایجاد کرنا، تو ایسے شخص جو سنت سے معرض، سنت سے اعراض کر رہا ہے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے منہ موڑ چکا ہے، یہ بدعتی ہے، اور یہ بدعت جو مکفرہ نہیں ہے، تو ایسے بدعتی جو ہے کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے. تو یہ صورت ہے سنت سے اعراض کرنے کی. دسویں صورت یہ کفر اکبر بھی نہیں ہے، کفر اصغر بھی نہیں ہے، کبیرہ گناہ بھی نہیں ہے دسویں صورت جو ہے، لیکن کمال الایمان کے منافی ضرور ہے. جو ایمان کامل ہے اس پہ نقص کی نشانی ضرور ہے، اور وہ کیا بچ گیا ہے، کون سی پاسبلٹی ہے؟ بارک اللہ فی، نوافل سے منہ موڑنا. کلمہ پڑھ چکا ہے، عقیدہ بھی بالکل اچھا ہے، اور فرض نماز فرض عبادات میں سب سے آگے ہے، لیکن نوافل سے منہ موڑو، نوافل ادا نہیں کرتا. اور یہ مصیبت بعض ہمارے اہل حدیث ساتھیوں کی ہے، فرض نمازیں تو پڑھ لیتے ہیں، سنتیں ادا مشکل سے کرتے ہیں، سلام پھیرا اٹھ کے چلے گئے. تو میری گزارش یہ ہے کہ سنتیں ٹھیک ہے فرض نہیں ہیں، لیکن سنت کو جو اجر اور ثواب ہے، اور سنت کی وجہ سے جو ایمان میں اضافہ ہوتا ہے اور بلندی درجات ملتے ہیں مومن کو، اسے آپ اپنے کو کیوں محروم کرتے ہیں؟ تو سنتوں کا اہتمام کریں اور سنتوں سے منہ نہ موڑیں. یہاں پر کفر کی جو صورتیں ہیں وہ پہلی چھ میں بیان کر چکا ہوں، باقی صرف فائدے کے میں نے بیان کیا. اگرچہ بات کفر کی ہو رہی ہے تو پہلے جو صورتیں ہیں وہ چھ جو ہیں وہ کفر کی ہیں. چوتھی قسم کا کفر جو ہے کفر الشک، شک کی بنیاد پر کفر. اس میں کافر جو ہے، جو اس کا مرتکب ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یا اس کے دین کی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے کچھ حصے پر شک کرتا ہے. یعنی کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اللہ تعالیٰ کا رسول ہے یا نہیں، شک ہے، کفر ہے یہ، یاد رکھیں. کیا قرآن مجید واقعی اللہ کے کلام ہے یا نہیں، کفر، شک کی بنیاد پر. نمبر تین، کیا نماز واقعی فرض ہے یا نہیں، کیا نماز کا دین کا حصہ ہے یا نہیں، کیا ارکان اسلام واقعی پانچ ہے یا نہیں، کیا روزہ ارکان اسلام میں سے ہے یا نہیں، یا روزہ فرض ہے کہ نہیں. یہ شک کرنا ہے دین کے یا دین کے کسی حصے پہ، یہ کفر الشک ہے.
اور دار اسلام سے خارج کر دینے والے عمل ہیں. یاد رکھیں وسوسہ اور چیز ہوتی ہے, یہاں پر ایک فرق بتا دوں میں. وسوسہ شیطان کا عمل ہے. کبھی وسوسے میں انسان اس درجے پہنچ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے کہ نہیں, یہ وسوسہ ہے. یہ کائنات کیسے چلتی ہے, یہ وسوسہ ہے. لیکن شک کا مطلب یہ ہے کہ وسوسے سے بڑھ کر, یعنی وسوسے اگر آپ بار بار آتے رہیں تو اس کا طریقہ آپ سلسلے بیان فرمائیں اسے جان چھڑانے کا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے تین مرتبہ لیفٹ سائڈ پہ تھو تھو کریں, جان چھوٹ جائے گی انشاءاللہ, وسوسے رک جائے گا. اگر آپ اس وسوسے کے ساتھ منسلک رہیں اور ان کی مدافعت بھی نہ کریں, ان سے دوری بھی اختیار نہ کریں, ایک وقت آتا ہے کہ وسوسے جو ہیں وہ ایک سوچ بن جاتے ہیں, اور جو سوچ ہے وہ عقیدہ بن جاتی ہے, اور عقیدہ میں شک پڑ جاتا ہے, اور شک بنا تو کفر ہو جاتا ہے. یاد رکھیں اور اس میں یہ بھی شامل ہے کہ سود حرام ہے یا حلال ہے, شک ہے. جس نے شک کیا کہ سود حرام ہے حلال, وہ بھی کافر ہے. جیسا کہ وہ شخص جو کہتا ہے کہ سود حلال ہے, دونوں برابر ہیں. کیونکہ یہ دین کی مسلمات ہیں, یاد رکھیں. ان کو کہتے ہیں ما علم من الدین بالضرورہ, یہ وہ علم ہے جو ضروری طور پر ہر مسلمان کو آنا چاہیے, ضروری طور پر وجوب پر واجب ہے کہ یہ علم حاصل کریں. ارکان اسلام, ارکان ایمان اور ان کے جو اہم مسائل ہیں ان کا علم حاصل کرنا, حلال اور حرام کا علم, یہ واجب ہے ہر مسلمان کو آنا چاہیے. جو یہ نہیں جانتا کہ شراب حرام ہے یا حلال ہے وہ مسلمان ہے, سوچنے کی بات ہے. پانچویں نمبر پہ ہے کفر النفاق. نفاق کی بنیاد پر کفر یا نفاق کا کفر. اس میں کافر اپنی زبان سے تو مسلمان ہوتا ہے لیکن اپنے دل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اور دشمنی رکھتا ہے. اور یاد رکھیں نفاق کی دو قسمیں ہیں, نفاق اکبر, کفر اکبر ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں. نفاق اکبر ہے پہلا بڑا نفاق, جو انسان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے, اور یہ وہی نفاق جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھا, اور یہ ہر دور میں موجود رہا ہے اور آج کے دور میں بھی موجود ہے. اور قرآن مجید میں سورۃ توبہ میں ان کا واضح ذکر کیا گیا ہے اور ان کو کافر قرار دیا گیا ہے. اور یاد رکھیں کفر النفاق کی ایک نشانی ہے کہ دل سے تکذیب یا بغض یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو, دین کی بلندی میں غمی کا پیدا ہونا اور دل میں تنگی محسوس کرنا, اور اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پہ کوئی غالب ہو یا ان کو کوئی نقصان پہنچائے یعنی میدان جنگ میں جہاد میں, تو اس کا دل کشادہ ہو جاتا ہے, خوشی محسوس ہوتی ہے. کیسے دل کے اندر ایمان کا ذرہ برابر باقی رہتا ہے, اسے کہتے ہیں کفر النفاق. اگر یہ زبان سے کلمہ پڑ چکا ہے لیکن حقیقتاً وہ کافر ہے اور وہ دار اسلام میں داخل ہوا ہی نہیں. اور اس کی مثال عبداللہ بن ابی بن سلول اور اس کے ساتھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے. دوسرے قسم کا نفاق, نفاق اصغر, یہ دار اسلام سے خارج نہیں کرتا, اور یہ ہر وہ نفاق کا لفظ ہے جو شریعت میں استعمال ہوا ہے لیکن اس کے باوجود بھی اسے شخص کو دار اسلام سے خارج نہیں کیا گیا. جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق کی تین نشانیاں ہیں, جب بات کرتے تو جھوٹ بولتا ہے, جب وعدہ کرے وعدہ خلافی کرتا ہے, اگر امانت رکھی ہے تو اس میں خیانت کرتا ہے. رحمک اللہ. اس کی مزید وضاحت انشاءاللہ اگلے دروس میں بیان کروں گا, کفر اور استکبار کی اور کفر تکذیب اور کفر ابا و استکبار وغیرہ کے جو تفصیل ہے میں انشاءاللہ اگلے درس میں بیان کروں گا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے علم نافع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے, قرآن اور سنت پر چلنے کی, سلف صالحین کی روشن منہج پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علیکم ورحمۃ اللہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم وبارک علی محمد وعلی آله وصحبه اجمعین. کیا ہوا؟ پانچ ہے. کون سے چھ؟ چھٹا کون سا؟ نہیں, کفر اکبر کی پانچ صورتیں ہیں. جی.
تکذیب میں اقرار نہیں کرتے دل سے. میں نے یہ کہا کہ وہ یوں کہتے کہ ہم نے اقرار نہیں کیا, حقیقتاً جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ انہوں نے یقین کیا ہے, لیکن فرعون نے تو یقین من حقیقتاً مان لیا تھا. یعنی جو دہریے ہیں, دہریے کہتے ہیں پوری کائنات خود اچانک آئی ہے, ان کا اس کا خالق کوئی نہیں ہے, حقیقت کو جھٹلایا ہے, لیکن ان کو جھٹلانا بھی جھوٹ ہے. سمجھے ذرا بات کو. تو جو مکذب ہے, جو تکذیب کرتا ہے, وہ اصل بنیاد کی تکذیب کرتا ہے, لیکن جو جحود کرتا ہے وہ بنیاد کو نہیں جھٹلا سکتا. دل میں یقین ہے, زبان سے جھٹلاتا ہے. متکبر کون ہے؟ فرعون نے تکبر کیا. فرعون متکبر ہے, تکبر کی وجہ سے اس نے کفر کا راستہ اختیار کیا, وہ کافر ہے, لیکن حقیقتاً اسے یقین ہے کہ اس نے خود اپنے آپ کو پیدا نہیں کیا. یہ کائنات جو ہے وہ خود نہیں آئی, دہری عقیدہ نہیں رکھتا تھا وہ. یاد رکھیں, فرعون کا عقیدہ دہریہ نہیں تھا, فرعون اللہ تعالیٰ کو مانتا تھا, لیکن انا ربکم الاعلی, سب سے بڑا رب میں ہوں. یہاں پر تکبر کی وجہ سے اس نے کفر کا راستہ اختیار کیا. یہ ہمیں کہاں سے پتا چلا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو مانتا تھا؟ اللہ تعالیٰ خود فرمائے, وجحدوا بها واستيقنت انفسهم ظلما وعلوا. فرعون اور ان کے ساتھیوں نے جحود تو کیا ہے, لیکن لفظ تکذیب کا نہیں ہے, جحود کا استعمال کیا. حالانکہ اس کو اردو میں ترجمہ ہے کہ دونوں کا ترجمہ تکذیب کا اور جحود کا ایک ہی ترجمہ ہے, جھٹلانا. فرعون نے ان کے ساتھیوں نے جھٹلایا اللہ تعالیٰ کو, کلمہ توحید کو, اس کے بعد کہ اپنے نفس کے اندر ان کو یقین تھا, یقین کے بعد جھٹلایا ہے. تو عربی میں تکذیب کا مطلب ہے سرے سے جھٹلانا شروع سے, جحود کا مطلب ہے ماننے کے بعد جھٹلانا. تکذیب نہیں, جیسے دہری ہے, جیسے میں کہ نے تو شروع سے تکذیب کیا ہے, شروع سے مانے ہی نہیں ہے. اور جو انبیاء, جیسے ابو جہل کو دیکھیں آپ, ابو جہل, یعنی ابو جہل اللہ تعالیٰ کو مانتا ہے, لیکن دین کا اس نے تکذیب مکمل طور پہ کی ہے, کوئی حصہ نہیں لیا. جی جی ہاں جی ہاں. دیکھیے دہریہ جو ہے, دہریہ معروف ہیں, دہریہ جو ہیں انہوں نے مکمل طور پہ جھٹلایا ہے, یہاں اللہ تعالیٰ موجود ہی نہیں ہے. جو دہری ہیں وہ واضح مثال ہے اس کی. اس لیے میں نے شروع میں بیان کیا کہ بہت کم لوگ آپ کو ملیں گے جو حقیقت کو جھٹلاتے ہیں, اگرچہ واضح کیا ہے لوگوں کے ذہنوں میں کہ جو تکذیب کرنے والے بہت زیادہ ہیں. نہیں, اللہ تعالیٰ کو ماننے کے بعد جھٹلانے والے بہت زیادہ ہیں, شروع سے اللہ تعالیٰ کو جھٹلانے والے بہت کم لوگ ہیں. جحود کیا, تکذیب نہیں کی. درست, ابو جہل جحود کے, تکذیب نہیں کی, بات صحیح ہے. کس نے کہا بھائی؟ اللہ کے بندے, میں ایک وضاحت کر دوں, میں نے یہ نہیں کہا کہ نفلی عبادت چھوڑنے والا کفر کا ارتکاب کرتا ہے. یاد رکھیں, دسویں نمبر پہ میں نے کہا ہے کہ یہ کفر اکبر بھی نہیں ہے, کفر اصغر بھی نہیں ہے, کبیرہ گناہ بھی نہیں ہے, لیکن ایمان کامل میں نقص کی نشانی ضرور ہے. یاد رکھیں, کوئی بات غلط نہ سمجھیں میری. نوافل نوافل ہیں, نوافل کو چھوڑنا, ترک کرنا, جھٹلانے کی بات اور ہے. جس نے دین کے ایک حصے کو جھٹلائے وہ کافر ہے. یعنی جو کہتا ہے کہ فجر کی پہلی دو سنتیں شریعت میں نہیں ہیں, میں جھٹلاتا ہوں ان کو, تو اس شخص میں اس میں کیا فرق ہے جو فرض نماز جھٹلاتا ہے؟ کوئی فرق ہے؟ جو دین میں چیز مسلم طور پر موجود ہے اس کو جھٹلانا کفر ہے. بات ہو رہی ہے جو چھوڑ دیتا ہے, عمل نہیں کرتا, اگر وہ نوافل پر عمل نہیں کرتا تو وہ کافر نہیں ہے, وہ کبیرہ گناہ کا مرتکب بھی نہیں ہے, اس کا ایمان درست ہے, صحیح ہے, لیکن ایمان کی کمزوری کی علامت ضرور ہے. وضاحت ہوئی؟ جزاک اللہ. آپ ادھر آئے تھے, میرے قریب بیٹھا کریں. سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, اہل سنت اور جماعت کا عقیدہ قرآن اور سنت کی روشنی میں سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق
عقیدے کے دوسرے اصل پر بات کر رہے تھے، ایمان اور ایمان کے متعلق بعض احکام اور مسائل. ایمان کے متعلق ہم بات کر چکے تھے اور ایمان کی ضد کفر پر بات کر رہے تھے. کفر کے متعلق پچھلے درس میں کفر اکبر کی اقسام، پانچ اقسام بیان کی تھی. کسی کو یاد ہے کون سی ہے؟ کفر التکبیر نمبر ایک، دوسرا کفر الاستکبار، ابا والاستکبار، ٹھیک ہے. نمبر تین کفر الاعراض، منہ موڑنے کا کفر. نمبر چار کفر الشک، بارک اللہ فیک. نمبر پانچ کفر النفاق. یہ پانچ قسمیں ہیں. اور یہ بھی بات بیان کی تھی کہ ان میں کیا فرق ہے اور یہ پانچ قسمیں کیوں ہیں، اور دلیل بھی بیان کی تھی. یاد رکھیں، بعض لوگوں پر یہ بات بھاری گزری ہے کہ ان پانچوں کو کیوں سمجھے ہم، کہ کفر ہے تو کفر ہے، دار اسلام سے خارج دار اسلام سے خارج ہے. یاد رکھیں، بات اس لیے ہم نے بیان کی ہے کہ کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ کفر کا صرف ایک ہی راستہ ہے کہ ذریعہ ہے، اور وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو نہ ماننا یا نبی کی دعوت کو جھٹلانا. جھٹلانے کی قسم ہم نے بیان کی ہے. ابلیس نے بھی کفر کیا، فرعون نے بھی کفر کیا، ابو جہل نے بھی کفر کیا، ابو لہب نے بھی کفر کیا، عبداللہ بن ابی بن سلول نے بھی کفر کیا. کیا سب کا کفر برابر ہے؟ کفر کا جو حکم ہے سب پر برابر ہے، سب سارے کافر ہیں کفر اکبر، لیکن کہ درجات مختلف ہیں. اور سب سے بدترین کفر کا ارتکاب کس نے کیا ہے؟ عبداللہ بن ابی بن سلول، منافق نے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان المنافقون فی الدرک الاسفل من النار، منافقین جو ہے وہ درک کے اسفل ہیں، سب سے نیچے ہیں، جہنم کے تہ میں ہیں. یعنی ان سے اوپر ابو جہل، ابو لہب، فرعون، یہ سارے ان سے اوپر ہیں، وہ سب سے نیچے ہیں. ارے کلمہ پڑھنے والا مسلمان، نماز پڑھنے والا مسلمان، وہ ظاہرا مسلمان تھا، دھوکے میں رکھا اس نے زندگی سارے لوگوں کو، اب رب کو دھوکہ تو نہیں دے سکتا تھا. جو اس کے دل میں تھا اللہ تعالیٰ جان چکا تھا، دل میں کفر، زبان پہ ایمان، زبان پہ اسلام. اللہ تعالیٰ کو اسے اسلام کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے وہ درک کے اسفل میں ہے. دوسرا فائدہ یہ تھا بتانے کا کہ کفر کی طرف جانے والے راستے جو ہیں وہ ایک نئے راستہ نہیں ہے. ایک تو درکات جہنم میں گہرائیاں مختلف ہیں سب کی. نمبر دو، کفر کی طرف جو راستے جاتے وہ ایک راستہ نہیں ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں بھائی جس نے دین کو گالی دی وہ کافر ہے بس، یا جس نے اللہ تعالیٰ کو گالی دی وہ کافر ہے، جس نے قرآن کو جھٹلایا وہ کافر ہے. یہ سارے آئیں گے، یہ نواقض اسلام ہے سارے، کوئی شک نہیں ہے. لیکن شک بھی تو کفر ہے. دین پہ شک کرنا، یہ شک کرنا کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے کہ نہیں، شک ہے، کفر ہے. یہ شک کرنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں یا نہیں، کفر ہے. یہ شک کرنا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ نبی ہیں یا نہیں، کفر ہے. یاد رکھیں، دیکھیں وسوسہ اور چیز پر بات کر چکا تھا پچھلے درس میں. وسوسہ اور چیز ہے، وسوسہ مومن کے ایمان کی وجہ سے آتے ہیں، یاد رکھیں یہ وسوسہ اور چیز ہے. لیکن شک کرنا، شک کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ ہو بھی سکتا نہیں بھی ہو سکتا. وسوسہ کیا ہے کہ آپ کو یار اللہ تعالیٰ ہے یا نہیں ہے، بعض اوقات شیطان کام کرتا ہے، خون میں دوڑتا ہے، لیکن یہ شک کرے اللہ تعالیٰ ہو بھی سکتے نہیں بھی ہو سکتے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہو بھی سکتے ہیں نہیں بھی ہو سکتے، یہ شک. یہ جس نے شک کیا ہے وہ زندگی پر گزار رہا ہے اسی شک کی بنیاد پر، وہ کافر دار اسلام سے خارج ہے. کیونکہ ایمان کا مطلب ہے یقین، یقین، اور بغیر یقین کے ایمان نہیں. اور اسی طریقے سے زبان سے کلمہ پڑھنا اور دل میں کفر اور شرک ہو، کفر ہے. تو زبان سے کلمہ پڑھنا کافی نہیں ہے جب تک کہ اس کلمے کو سمجھا نہ جائے اور اس پر عمل نہ کیا جائے. عبداللہ بن ابی بن سلول نے کلمہ پڑھا کہ نہ پڑھا؟ زبان سے پڑھا کہ نہیں پڑھا؟ زور سے کہیں نا، نیند آ رہی ہے. کلمہ پڑھا ہے اور مرتے دم تک پڑھتا رہے وہ شخص، یعنی آخر وقت نہیں جانتے ہم، لیکن وہ نفاق پر منافق تھا. زبان سے وہ کلمہ پڑھتا تھا، وہ نماز بھی پڑھتا تھا، مسجد میں جاتا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھتا بھی تھا، اٹھتا بھی تھا، اس کے باوجود بھی منافقین فی الدرک الاسفل من النار.
اس سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جبہ بھی دیا تھا. اس کا بیٹا آیا اور عرض کی کہ اللہ تعالیٰ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, میرے والد مر چکا ہے, آپ کے جو قمیض ہے میں اپنے والد کو کفن بنا کے دینا چاہتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز جنازہ پڑھنے کا بھی گزارش کی گئی اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز بھی پڑھی. اس کے باوجود بھی بخشش ہوئی اس کی. منافق ہے, دل کے اسفل میں النار ہے, نہ اس کو کلمہ نے فائدہ پہنچایا اور نہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے جبے کرتے نے فائدہ پہنچایا. کیوں؟ کیونکہ کلمہ توحید کو سمجھا ہی نہیں, نہ اس پہ عمل کیا ہے. تو میرے بھائی, زبان سے کلمہ پڑھنا کافی نہیں ہے, یاد رکھیں. دل سے تصدیق بھی ضروری ہے اور جسم پہ اس پر عمل کرنا بھی ضروری ہے. دل سے تصدیق اس کے معنی پر ہے, لا الہ الا اللہ یعنی لا معبود بحق الا اللہ, اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی سچا معبود نہیں, یا اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی حق یا برحق معبود نہیں. کلمے کی شرطیں, کلمے کے ارکان, ان کو سمجھنا ہے اور اس سمجھ کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنی ہے. تو اب ضروری ہے کہ نہیں سمجھنا کہ کفر کے کون سے راستے ہیں. جب تک آپ کو پتہ نہیں کہ راستہ کون سا ہے اور کفر جیسے راستے ہیں, اتنی بھیانک راستے ہیں, اتنی کٹھن راستے ہیں جن کے آگے جہنم میں ہمیشہ کے لیے, تو اسے بچنا چاہیے کہ نہیں؟ اور بچیں گے کیسے جب پتہ نہیں چلے گا کہ راستہ کون سا ہے؟ تو یہ جاننا ضروری تھا. کفر الاعراض کی میں تقریباً 10 صورتیں بیان کی تھی. بعض کفر اکبر تھی, بعض کفر اصغر تھی, بعض کفر نہیں تھا. اور اس میں زیادہ میں مزید تفصیل نہیں بیان کرنا چاہتا. کفر کی دوسری قسم جو ہے وہ ہے الکفر الاصغر, چھوٹا کفر. اسے کفر عملی بھی کہتے ہیں. کفر اکبر کو کفر اعتقادی کہتے ہیں, کفر اکبر بھی کہتے ہیں. کفر اعتقادی جس کے تعلق اعتقاد عقیدے سے ہو, کفر اصغر کو کفر عملی بھی کہتے ہیں جس کے تعلق عمل سے ہو. کفر اصغر کی دو قسمیں ہیں, یا کفر اصغر نہ کہیں آپ کفر عملی کہیں, کیونکہ اس میں دو قسمیں بیان کرتا ہوں. کفر عملی کی دو قسمیں ہیں. نمبر ایک, ایسا کفر جو جس سے ایمان کا مکمل خاتمہ ہوتا ہے, مکمل خاتمہ ہوتا ہے یعنی دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. بعض ایسے عمل ہیں اگر انسان وہ کرے دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, اور یہ پھر کون سا کفر اکبر ہو جائے گا پہلے کی طرح. اور دوسری قسم ہے, ایمان کا مکمل خاتمہ نہیں ہوتا ہے لیکن کمال ایمان کا منافی ہے. پہلی قسم ایمان کا منافی ہے مکمل طور پہ, دوسری قسم ایمان کامل کا منافی ہے. مکمل ایمان کا نہیں, ایمان کامل کا منافی ہے. یعنی اگر کسی شخص سے یہ کفر ہو جائے تو وہ مومن تو رہتا ہے لیکن اس کا ایمان کم ہے, دار اسلام سے خارج نہیں ہوتا. ایمان کے منافی جو پہلی صورت ہے, اس کی مثال نمبر ایک, عبادت میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, نماز اللہ تعالیٰ کے لیے پڑھنا, نماز غیر اللہ کے لیے پڑھنا. نماز عمل ہے کہ نہیں؟ کفر عملی کی بات کر رہے ہیں نا ہم لوگ. تو نماز اللہ تعالیٰ کا حق ہے, یہی نماز کسی اور ذات کے لیے پڑھنا یہ کفر ہے, اگرچہ عمل اعتقاد تو نہیں ہے. بات سمجھ آ رہی کہ اعتقاد اور عمل میں فرق سمجھ آئے کہ نہیں آ رہی؟ یہاں پر عقیدے کی بنیاد پہ نہیں, یہاں پر عمل کی بنیاد پر وہ کافر ہے اور دائرہ اسلام سے خارج ہے. کیونکہ نماز اللہ تعالیٰ کا حق ہے, کسی اور کو کسی اور کے نماز پڑھ رہا ہے. روزہ, حج ہے, کیا حج بھی غیر اللہ کے لیے ہوتا ہے؟ قبروں کا حج نہیں ہوتا, کبھی دیکھا ہے؟ لوگ کرتے ہیں. طواف ہوتا ہے, سجدے ہوتے ہیں, کہیں پہ کنکر مارے جاتے ہیں, کہیں پر بکرا ذبح کرنا, قربانی دینا, عمل ہے کہ نہیں؟ عمل ہے.
غیر اللہ کے لیے قربانی کرنا شرک ہے کہ نہیں؟ شرک اکبر ہے، کیونکہ قربانی کرنا عبادت ہے اور یہ عبادت اللہ تعالیٰ کا حق ہے، یہ حق کسی اور کے لیے صرف کرنا شرک اکبر ہے، اور شرک اکبر کفر اکبر کی صورت ہے. اسی طریقے سے نبی کا قتل کرنا، دیکھیں کفر ہے، کفر اکبر ہے. قتل کرنا عمل ہے کہ نہیں؟ عمل ہے. نبی کو گالی دینا نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کو گالی دینا یا دین کو گالی دینا، نعوذ باللہ من ذلک، یہ سارے جو ہیں یہ سارے اعمال ہیں، بدن کا عمل ہے، زبان کا عمل ہے، یہ سارے کفر ہیں، اور عمل ہی کفر دراصل ہم سے خارج کر دینے والا عمل ہے. اکبر ہے کفر عملی، لیکن کفر اکبر ہے. لیکن کفر عملی کی دو قسمیں ہیں، اکبر بھی اصغر بھی ہے. پہلا کفر تھا کفر اعتقادی تھا، اس کو درست کر لے اگر آپ نے نہیں لکھا، وہ اعتقادی تھا، وہ سارا اکبر ہے، اعتقادی میں سارا اکبر ہے. کفر عملی بھی دو قسمیں ہیں، اکبر بھی اصغر بھی ہے. یہ آج کے درس جو ہے یہ کفر عملی ہے، اصغر صرف نہیں، اصغر اس کا حصہ ہے. اگر میں سبق لسانی سے پہلے میں نے اس کفر اصغر کہا ہے، اس کو درست کر لے. اکبر میں امت عمل ہے جی، کفر اکبر عمل ہے. ہاں کفر اکبر میں عملی ہے، اس کو کہتے ہیں کفر العملی. یہ اکبر بھی ہو سکتا ہے، اصغر بھی ہو سکتا ہے. اکبر کی صورت میں بیان کر چکا ہوں. اس کی اگلی صورت ہے نواقض اسلام ساری، یعنی سارا صورت کا مجموعہ کیا ہے؟ نواقض اسلام، جو عملی نواقض ہیں اسلام کی، یہ وہ اعمال ہیں جو دار اسلام سے خارج کر دیتے ہیں. کیا تھا کسی کو؟ اگلے درس میں آئے گا یہ. بہرحال سب سے پہلا تھا شرک، جو 10 نواقض اسلام ہیں. شیخ حسین محمد عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور معروف رسالہ ہے 10 نواقض اسلام. نمبر 1 شرک، نمبر 2 جس نے اپنے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان میں کوئی سفارش ڈھونڈ رکھی ہے، اس کے بغیر اللہ تعالیٰ کو نہیں پکارتا. یہ جو سفارش ہے، یہ وسیلہ ہے، یہ شرک کی وسیلہ ہے. نمبر 2. نمبر 3 جس نے مشرکوں کے کفر پہ شک کیا، وہ بھی کافر ہے. دیکھیں بھئی یہودی کافر ہے کہ نہیں کافر، نصارہ کافر ہیں کہ نہیں، شک ہے اسے، وہ خود بھی کافر ہے. تو تیسری صورت تھی نواقض اسلام کی، کسی کافر کے کفر پہ شک کرنا. نمبر 4 جس نے یہ عقیدہ رکھا یا جس نے یہ سمجھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے بہتر کوئی اور شریعت ہے. نمبر 5 جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے بغض رکھا. نمبر 6 بغض یعنی نفرت. نمبر 6 جس نے دین کے کسی حصے سے کا مذاق اڑایا. نمبر 7 جس نے مشرکوں کی مدد کی مسلمانوں کے خلاف. اور مشرکوں کی مدد کا مطلب ہے کہ ان کے دین کو، ان کے یعنی کفر و شرک کے دین کی بلندی کے لیے ان کی مدد کی جائے مسلمانوں کے خلاف، دنیاوی امور کے لیے نہیں. یاد رکھیں یہ فرق ضروری ہے. نمبر 8 جس نے یہ عقیدہ رکھا کہ اس کے لیے جائز ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شریعت سے نکل سکتا ہے، تکلیف اس پر معاف ہو گئی ہیں، نماز اس پر معاف ہے، زکوٰۃ اس پر معاف ہے، حج اس پر معاف ہے، وہ بھی کافر ہے. نمبر 9 جادو، جادو بھی کفر ہے، جادو کرنے والا کافر ہے. نمبر 10 دین سے منہ موڑنا یا شریعت سے منہ موڑنا مکمل طریقے سے. تو یہ 10 نواقض اسلام، اس میں قولی کفر بھی ہے، اعتقادی بھی ہے، اور عملی بھی ہے، تینوں چیزیں شامل ہیں. بر ہم بات کفر کر رہے تھے عملی کفر کی، جو اس میں عملی ہیں وہ آپ سمجھ لیں. دوسری قسم ہے کفر کی، کفر عملی کی، وہ کفر جو ایمان کامل کے منافی ہے. ایمان کا خاتمہ تو نہیں ہوتا، باقی رہتا ہے، لیکن ایمان کمزور ضرور ہو جاتا ہے. اور یہ کفر عمل جو ہے یہ کفر اصغر ہے، اور یہ نشانی ہے کہ یہ عمل کرنے والا شخص جو ہے، یا ایسے عمل کرنے والا شخص جو ہے، وہ اس کا ایمان کمزور ہے. اس کی صورتیں
اچھا اس کی تعریف کیا ہے؟ کفر اصغر کی تعریف اچھی طرح سمجھ لیں. یہ وہ کفر ہے شریعت میں جس کا لفظ کفر, جس کو کفر کے لفظ سے بیان کیا گیا, یہ وہ لفظ ہے جس کو شریعت میں کفر کے لفظ سے بیان کیا گیا لیکن دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوا. لفظ کفر کا استعمال کیا گیا ہے لیکن اس شخص کو دائرہ اسلام سے خارج نہیں کیا گیا. یہ دوسری تعریف اس کی یہ بھی ہے, دوسری تعریف یہ ہر وہ گناہ ہے جس کو کفر کہا گیا ہے لیکن کفر اکبر کے درجے تک نہیں پہنچا. ہر وہ گناہ ہے جس کو شریعت میں کفر کہا گیا ہے لیکن کفر اکبر کے درجے تک نہیں پہنچا. اس کی مثال ہے, نمبر ایک قتل کرنا. قتل کرنا کفر اصغر ہے. صحیح بخاری مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا ترجعوا بعدی کفارا یضرب بعضکم رقاب بعض, میرے بعد کافر نہ ہو جانا ایک دوسرے کا قتل کرتے ہوئے. لفظ کون سا استعمال ہوا؟ کفر کا. تو بڑا کفر کیوں نہیں, دراصل سے کیوں نہیں خارج ہوئے؟ کیوں؟ کفر اصغر ہے لیکن یہاں پہ تو کفر کا لفظ ہے, اصغر کیوں کہا ہے؟ اکبر کیوں نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا فرمائے قرآن مجید سورۃ الحجرات میں وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, اگر دو گروہ مومنوں میں سے ایک دوسرے کا قتل کریں تو پھر صلح کا ہوا. لفظ مومن کا استعمال ہوا کہ نہیں؟ تو ایمان بھی باقی ہے اور کفر کا لفظ بھی استعمال ہوا, یعنی یہ وہ مومن ہیں جن سے کفر عمل ہوا لیکن ایمان باقی رہا. نمبر دو مومن کا قتل کرنا اگرچہ ایک ہو, یہاں پر گروہ کی بات ہو رہی ہے, مومن کا قتل کرنا اگر ایک شخص کا بھی قتل کیا جائے یہ بھی کفر ہے. تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سباب المسلم فسوق وقتاله کفر, مسلمان کو گالی دینا فسق ہے, فجور ہے, گناہ ہے, اور مسلمان کا قتل کرنا کفر ہے, یہ بھی کفر اصغر ہے. نمبر تین ان یرمی اخاہ بالکفر, کہ اگر مسلمان بھائی کو کافر کہے, مسلمان بھائی پر کفر کا فتویٰ لگائے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قال الرجل لاخيه يا كافر فقد باء به احدهما, اگر کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کو کافر کہے تو ان دونوں میں سے ایک کافر ضرور ہے, یا تو وہ سچا ہے سامنے والا کافر ہے, یا اگر وہ جھوٹا ہے تو وہ خود کافر ہے. یہ کفر جو ہے یہ کفر اصغر ہے. نمبر چار اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے دبر میں پخانے کی جگہ پہ ہم بستری کرتا ہے یہ بھی کفر ہے, کفر اصغر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اتى امرأة في دبرها فقد كفر بما انزل على محمد, جس نے اپنی بیوی سے دبر میں ہم بستری کی تو وہ کافر ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہے. اینل سیکس کی بات ہو رہی ہے, دبر کہتے ہیں اینس کو, پخانے کے راستے جمع کرنا. نمبر پانچ تصدیق الکاہن, کاہن کی تصدیق کرنا بھی کفر ہے. کون سا کفر ہے؟ کفر اصغر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اتى کاہنا او عرافا فقد کفر, کاہن جو کہانت کرتے ہیں, جو علم غیب کا دعویٰ کرتے ہیں, اس کی بہت ساری تفصیل ہے, کل کے درس میں کہانت کے متعلق مکمل درس ہے انشاءاللہ, دوسری تفصیل پوری بیان کریں گے. جو علم غیب کا دعویٰ کرتے ہیں اسے کاہن کہتے ہیں. من اتى کاہنا او عرافا فقد کفر بما انزل علی محمد, جس نے جو کوئی شخص کاہن یا عراف کے پاس جائے تو اس نے کفر کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چیز نازل ہوئی ہے. نمبر چھ اگر کوئی شخص اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف نسبت کرتا ہے اپنی,
اپنے باپ کے علاوہ کسی اور شخص کی طرف نسبت کرتا ہے، یعنی اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کا نام استعمال کرتا ہے، یہ بھی کفر اصغر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں بتاتا ہوں، میں پوری بات کر لوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما من رجل انتسب الى غیر ابیہ وهو يعلم الا کفر، کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے جو اپنے والد کے علاوہ کسی اور طرف نسبت اپنی کرے، یہ جانتے ہوئے کہ یہ شخص اس کا والد نہیں ہے تو اس نے کفر کا ارتکاب کیا. یہ کفر جیسے کفر نعمہ کہتے ہیں، کفر اصغر ہے. والد کی نعمت اللہ تعالی نے دی ہے، اس نعمت کو نعمت نہیں سمجھا اور اسے جھٹلایا، اس لیے اس کو کفر کا لفظ دے دیا گیا. اب کیا کہہ رہے تھے؟ جی ہاں، یہ بہت بڑی غلطی ہوتی ہے کہ عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ مسلمان عورت کی جب شادی ہو جاتی ہے تو وہ اپنا نام جو ہے اپنے خاوند کے ساتھ جوڑ دیتی ہے، مسز فلان فلان. اس سے پہلے وہ فلان بنت فلان تھی، اب وہ مسز فلان فلان ہو گئی. یہ جو طریقہ ہے یہ درست نہیں ہے، کفر نہیں ہے یہ طریقہ، کفر اصغر بھی نہیں ہے. لیکن یہ طریقہ حرام اس لیے ہے کہ یہ کافروں سے مشابہت ہے. اصل میں کافر لوگوں نے اس کو ایجاد کیا ہے، وہی لوگ کہتے رہتے ہیں. اور یہاں پر کفر اصغر اس لیے نہیں ہے کہ اس نے اپنے باپ کا نام نہیں تبدیل کیا، باپ کا نام تو اس کا موجود ہے، لیکن پہچان کے لیے شادی کے بعد بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کا خاوند کا نام ہی زیادہ مؤثر ہے اس کے پہچان کے لیے اپنے والد سے. شادی سے پہلے والد کا نام ہوتا ہے، شادی کا خاوند کا نام ہوتا ہے، یہ غلط ہے، یاد رکھیں، حرام ہے. ہر عورت کو اپنے والد صاحب کا نام استعمال کرنا چاہیے، اپنے ڈاکومنٹس میں بھی جیسے شادی سے پہلے تھے وہی شادی کے بعد ہوں گے. نکاح نامے میں بھی اپنے والد کا نام لکھتی ہے، اس کے علاوہ شادی کے بعد بھی اسے اپنے والد کا نام استعمال کرنا چاہیے. نمبر سات، اگر کوئی غلام اپنے مالک کے علاوہ کسی اور کی طرف نسبت کرے یہ بھی کفر اصغر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من انتسب الی غیر موالیہ فقد کفر، جس نے اپنے آقا کے علاوہ کسی اور کی طرف نسبت کی ہے اپنی تو اس نے کفر کا ارتکاب کیا. نمبر آٹھ، کفر النعمہ، نعمت کو جھٹلانا، اللہ تعالیٰ نعمتوں کو جھٹلانا عام طور پہ، اس کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس بستی کے متعلق جس نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو جھٹلایا، فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ. ایک بستی کی مثال دی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو جھٹلایا، بس اللہ تعالیٰ جو عذاب نازل ہوا ان کے اوپر، دو بڑے کٹھن عذاب دنیا کے، الجوع والخوف، بھوک اور ڈر، یہ بڑی مصیبتیں میرے بھائی. جس قوم کو تباہ دیکھنا چاہتے ہو یا تباہی کی نشانی جاننا چاہتے ہو تو یہ دو چیزیں ہیں. جس قوم میں بھوک اور ڈر مل جائیں تو سمجھے کہ تباہی شروع ہو چکی ہے. بھوک کی ضد ہے، بھوک کی کیا ضد ہے؟ کھانے پینے کی رزق کی فراوانی. اور ڈر کی کیا ضد ہے؟ امن و امان. ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اس ملک میں الحمدللہ رزق کی فراوانی بھی اور امن و امان بھی قائم ہے الحمدللہ. بعض مسلمانوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، بولو مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ ان سے پتہ نہیں برداشت نہیں ہوتا کہ امن و امان کے خاتمے کے لیے وہ کوشاں ہیں. اور یاد رکھیں، انسان بھوکا وقت گزار سکتا ہے لیکن ڈرتے ہوئے وقت اس کا نہیں گزرتا، اور ڈر کی حالت میں بھوک بھی نہیں لگتی. یاد رکھیں، اسے اللہ تعالیٰ نے جب مصیبت کی بات کی ہے تو کیا بات کی ہے؟ تم سے امتحان لیا جائے گا بشیئ من الخوف والجوع،
ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. تو یہاں پر خوف کو پہلے, خوف کا لفظ پہلے بیان کیا ہے کہ ڈر بڑی مصیبت ہے. خوف و ہراس کی جو زندگی ہوتی ہے وہ بڑی مصیبت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اس ملک میں اور ہر مسلمان ملک میں امن کا قیام ہو. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس پاک جگہ کو محفوظ رکھے اور ہمارے ملکوں کو بھی محفوظ رکھے ہر شر سے, ہر مصیبت سے. نمبر 9, الحکم بغیر ما انزل اللہ, اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرنا, یہ بھی کفر اصغر ہے لیکن مطلقاً طور پہ نہیں. اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرنا کفر اصغر بھی ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرنے کے جو ہیں وہ 10 احکام ہیں. ان میں سے 6 کفر اکبر ہیں, 3 کفر اصغر ہیں, اور 1 اجر و ثواب کا باعث ہے. اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرنے کا کوئی شخص اجر و ثواب کا باعث بھی ہو سکتا ہے, اجر و ثواب کا مستحق بھی ہو سکتا ہے. تعجب کی بات ہے کہ نہیں؟ تو کفر اکبر کی صورتیں کفر الجحود. جحود کسے کہتے ہیں؟ جھٹلانے کو. دوسرا ہے کفر التکذیب. جحود جھٹلانا, تکذیب بھی جھٹلانا ہے. تکذیب کا مطلب ہے شروع سے نہیں ماننا, شروع سے جھٹلانا ہے. جحود کا مطلب ہے ایمان کے بعد, جاننے کے بعد جھٹلانا. تو کفر الجحود جاننے کے بعد جھٹلانا, کفر التکذیب شروع سے جھٹلانا, یہ بھی کفر اکبر ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کو جان چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہے, پھر اس کو جھٹلا دیا, کفر ہے. اور دوسرا شخص ہے وہ جانتا نہیں کہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے, شروع سے ہی وہ کہتے ہیں بھائی یہ اللہ تعالیٰ کہی ہے نہیں مجھے, میں اس کو جھٹلاتا ہوں, مکمل طور پہ جھٹلاتا ہوں. کفر التکذیب ہے یہ. نمبر 3, کفر التبدیل. کفر التبدیل کا مطلب یہ ہے, تبدیل کی صورت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلہ جو ہے وہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا نازل کردہ فیصلہ ہے, پھر وہ اپنی طرف سے ایک فیصلہ, ایک قانون پاس کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو ہٹا کر اپنا قانون نافذ کر دیتا ہے. یہ جانتے ہو, یہ کہتے ہو کہ میں جانتا ہوں اللہ تعالیٰ کا قانون ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, میں اس کی تبدیل کر رہا ہوں. اس کی پہچان کیا ہے کہ مثال کے طور پہ کہ چور کی سزا جو ہے وہ ہے دائیں ہاتھ کاٹنا ہتھیلی کے زور سے جب شرطیں پوری ہو جائیں. وہ شخص کہتا ہے نہیں, 2 مہینے کی سزا دینا چاہتا ہوں, اور ہاتھ کاٹنے کی سزا جو ہے یہ حرام ہے, میں اس کو نہیں مانتا ہوں. کسی چیز کو تبدیل کرے اگر اسے جھٹلائے بھی نہیں, یا اسے حرام حلال بھی نہ کہے, شریعت کے کسی حصے کو جانتے ہوئے تبدیل کر دے, ریپلیسمنٹ جسے کہتے ہیں, یہ کفر اکبر ہے. تیسری صورت ہے تفضیل کی. تفضیل جانتے ہیں؟
کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے سے زیادہ بہتر اپنے فیصلے کو سمجھتا ہے جو اس نے قانون نافذ کیا ہے. کہ چور کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے, جو میں نے سزا دی ہے وہ 2 مہینے کی قید ہے, تو ہاتھ کاٹنے سے بہتر ہے 2 مہینے کی قید. یہ کفر اکبر ہے. چوتھے نمبر پہ ہے کفر المساواہ. مساواہ کہتے ہیں برابری کو. وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نازل کردہ فیصلہ اور میرا نازل کردہ فیصلہ, میرا ایجاد کردہ فیصلہ دونوں برابر ہیں. اللہ تعالیٰ کا نازل کردہ فیصلہ اور میرا ایجاد کردہ فیصلہ دونوں برابر ہیں. مساوات, مساوات برابری, یہ برابری ہے. چھٹی صورت ہے آخر میں جو سب سے پہلے ہونی چاہیے تھی, اس کی اہمیت کے لیے آخر میں بیان کیا ہے یہاں پہ. الاستحلال کی صورت, کفر الاستحلال, کہ اس میں وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نازل کردہ فیصلہ حرام ہے, جائز نہیں ہے, اور جو میں نے فیصلہ ایجاد کیا ہے, جو میں نے قانون ایجاد کیا, وہ حلال ہے. استحلال, ہاں, یعنی استحلال کا مطلب ہے کسی حلال چیز کو حرام کرنا یا کسی حرام چیز کو حلال کرنا, حرام کو حلال یا حلال کو حرام, اسے استحلال ہے. جو 3 صورتیں ہیں یہ 6 ہو گئی. جو کفر اصغر کی 3 صورتیں ہیں, نمبر 1 کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرے لیکن اس نئے فیصلے کو شریعت کی طرف منسوب نہ کرے. یہ کفر اصغر کی صورتیں ہیں, 6 اکبر کی گزر چکی ہیں, اب 3 کفر اصغر کی صورتیں ہیں. پہلی صورت, اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرے لیکن اس نئے فیصلے کو شریعت کی طرف منسوب نہ کرے اور اسے یقین ہو کہ یہ فیصلہ جائز نہیں ہے اور نہ ہی شریعت کے فیصلے سے بہتر ہے اور نہ ہی اس کے برابر ہے اور نہ ہی اسے جھٹلاتا ہے, تو یہ کفر اصغر ہے. ٹھیک ہے. نمبر 2, اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرے اپنے قانون سے جو اس نے خود بنایا ہے اور اسے یقین ہے کہ اس کا یہ نیا فیصلہ اور یا قانون جائز نہیں ہے, اسے پتا کہ یہ جائز نہیں ہے. نہیں, وہاں پر کسی کے فیصلے کو لیا, یہاں پر خود فیصلہ کر رہا ہے, خود ایجاد کر رہا ہے. یعنی صورتیں ملتی جلتی ہیں لیکن وجوہات مختلف ہیں, اور نہ ہی شریعت سے اور نہ ہی شریعت کے فیصلے سے بہتر ہے. وہ مانتا ہے, اقرار کرتا ہے کہ شریعت کے فیصلے سے بہتر بھی نہیں ہے. دور بہتر تو دور کی بات ہے, اسے پتہ ہے کہ یہ جائز ہی نہیں ہے, لیکن پھر بھی وہ اسے نافذ کرنا چاہتا ہے دنیاوی کسی مقصد کے لیے, ووٹ لینے کے لیے, دنیا کو خوش کرنے کے لیے, عوام کو خوش کرنے کے کوئی بھی مقصد ہو. اور وہ یہ بھی عقیدہ رکھتا ہے کہ اور نہ ہی شریعت کے فیصلے سے بہتر ہے اور نہ ہی اس کے برابر ہے اور نہ ہی اسے جھٹلاتا ہے اور نہ ہی اسے شریعت کی طرف منسوب کرتا ہے, تبدیل نہیں کرتا. تبدیل میں کیا ہوتا ہے ابھی بتاتا ہوں, میں پہلے بیان کر چکا ہوں تبدیل میں, کہ یہ جو قانون میں نے پاس کیا ہے یہی شریعت ہے. تبدیل کر دیا کہ نہیں, یہ تبدیلی ہے. شریعت یہی ہے کہ چور کی سزا 2 مہینے قید ہے, یہ شریعت ہے, یہ تبدیل ہے, کفر اکبر ہے. سمجھے ذرا, یہ جو صورت ہے کہ اپنے طرف سے کوئی قانون پاس کرے اور اسے شریعت کی طرف منسوب نہ کرے, اسے یہ بھی پتا ہو کہ یہ جائز نہیں ہے, حرام ہے, اور اسے بہتر بھی نہیں سمجھتا, برابر بھی نہیں سمجھتا, جھٹلاتا بھی نہیں ہے اللہ کے فیصلے, اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کو, اور نہ ہی یہ کہتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے, تو یہ کفر اصغر ہے. تیسری صورت کفر اصغر کی, کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرے اپنے قانون سے جو اسے پسند ہے, اور اس قانون کو یا اس فیصلے کو اپنی ماتحت رعایا پر سب پر عام کر دے. سب پر لازم کر دے کہ اسی پر عمل کرنا ہے. ایک شخص نے
قانون خود ایجاد کیا ہے یا کہیں سے لیا ہے, اور یہ قانون اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلہ کے خلاف ہے. اس نے اس قانون کو لیا یہ جانتے ہو کہ غلط ہے, اور اس نے اپنی رعایا پر آئین بنا دیا اور اس قانون کو نافذ کر دیا اور لوگوں پر لازم کر دیا کہ اسی پر عمل کرنا ہے, جو عمل نہیں کرے گا اسے سزا بھگتنی پڑے گی, وہ آئین کا مخالف اور آئین کو توڑنے والا سمجھا جائے گا. یہ صورت جو ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ جانتا ہے کہ وہ غلط کر رہا ہے, اس کا قانون جو اس نے ایجاد کیا وہ غلط ہے, وہ شریعت سے اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے سے بہتر نہیں ہے, برابر بھی نہیں ہے, اور اسے جھٹلاتا بھی نہیں ہے, اور یہ نہیں کہتا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے, یہ نہیں کہتا. وہ کہتے ہیں میرے طرف سے قانون ہے, یہ پارلیمنٹ کا قانون ہے, یا یہ گورنمنٹ کا قانون ہے, یا یہ ملک کا قانون ہے, ملک کا دستور ہے, ملک کا آئین ہے, اپنی طرف سے. یہ نہیں کہتے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, یاد رکھے دونوں میں فرق ہے. اگر اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرتے تو کفر اکبر ہے, یہ کفر تبدیل ہو جائے گا. اگر یہاں پر اس صورت میں سے کہتے ہیں کفر اصغر, اسے کہتے ہیں تشریح العام, عام تشریح. اس میں علماء کا اختلاف ہوا ہے کہ کفر اکبر یا اصغر ہے, کہ بھئی مسلمان کیسے ہو سکتا ہے جو لوگوں پر لازم کر رہا ہے کہ تم اس پر عمل کرو, اور پھر بھی وہ کفر اکبر نہیں. جو قول راجح ہے کفر اصغر اکبر نہیں ہے, اسے قول کی طرف شیخ بن باز ہیں, بن عثیمین ہیں, علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ, وہ اسی قول کو لیتے ہیں, اور یہی قول حق ہے, واللہ اعلم. وہ جو آخری صورت ہے کون سی ہے, کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرنے والا جو ہے وہ اجر ثواب کا مستحق ہے. یہ ایسا مجتہد انسان ہے جس نے اجتہاد کیا ہے کسی شرعی مسئلے میں, اور اس اجتہاد میں غلطی ہو گئی, اور اس نے اس قاضی نے فیصلہ دے دیا, یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف ہے, ایسا شخص کیونکہ مجتہد ہے تو اس کو ایک اجر ضرور ملے گا. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اگر کوئی قاضی یا کوئی حاکم حکم کرنے والا اجتہاد کرنے والا اجتہاد کرے اور اس کا اجتہاد درست ثابت ہو جائے, یعنی اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق ثابت ہو جائے, تو اس کو دوگنا اجر ہے, اور اگر اس کا اجتہاد غلط ثابت ہو جائے تو اس کو ایک ثواب ضرور ملے گا. اجتہاد مطلب ہے کہ جد و جہد لگائے, محنت کر کے شرعی مسئلے کو نکالنے میں کوشش کرے. ایک مسئلہ آیا ہے, مثال کے طور پہ جہاز میں نماز پڑھنا. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جہاز تھے نہیں, اب کسی مفتی نے کہا نہیں جائز ہی نماز نہ پڑھو, اس نے دیکھا اجتہاد کیا ہے, اسے کہ نماز جہاز میں جائز نہیں ہے, اس کا فتویٰ غلط ہے یہ, لیکن اس کے اجتہاد کے مطابق اس کو ایک اجر ملے گا یا نہیں ملے گا؟ مجتہد کو اس کو ملے گا, لیکن کیا اس فتویٰ پہ عمل کیا جائے نہ کیا جائے, کیونکہ اس کو تو مجتہد کا اجر ثواب مل گیا ہے, آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ اس کا فتویٰ غلط ہے, آپ اس کی پیروی نہیں کریں گے. دوسری بات, یہ جو مجتہد ہے اس کو اور بعد میں پتہ چلا کہ اس کے بعد غلط ہے, اس کو رجوع کر لے گا, اور علماء نے رجوع کیے ہیں. امام احمد بن حنبل کے کئی مسئلے میں دو قول ہیں, تین قول ہیں, چار قول ہیں, وجہ کیا ہے؟ یا تو سارے قول ہیں سب پہ عمل کیا, یا بعض قول میں سے رجوع کیا ہے. امام شافعی کے رجوعات موجود ہیں, دور حاضم علامہ البانی کے رجوعات موجود ہیں, اور ہر عالم کی دیکھیں آپ, جو عالم ربانی ہوتے اللہ تعالیٰ سے ڈرنے وہ عالم ہوتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں. یعنی کہتے جو بات میں کہتے وہی حق ہے, یاد رکھیں معصوم نہیں, بلکہ وہ رجوع بھی کرتے ہیں. تو ایسی صورت میں یہ مسائل کو جاننا چاہیے. تو ایسا شخص, اگر کوئی شخص اجتہاد کر مجتہد بھی ہو, بشرط کہ مجتہد ہو, کہ اسے شریعت کا پتہ ہو, تو وہ اجر ثواب کا باعث ہے اس کے لیے, اگرچہ اس کا فیصلہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف مطابق نہیں ہے. اور جس نے مزید اس مسئلے کو سمجھنا ہے, اس کے لیے خاص مکمل درس سے تقریباً ڈیڑھ گھنٹے کا تفصیل کے ساتھ درس گزر چکا ہے. اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فیصلے کے خلاف فیصلہ کرنا, ایک یا دو درس میں ہے تقریباً یہ ہے, اور یہ جہاد کی سی ڈی میں اگر آپ نے سنی تو اس کے اندر موجود ہے. یہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, میں علم نفع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے, قرآن اور سنت پر صلی اللہ علیہ وسلم کے روشن منحج پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے,
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.